अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, काज़ी साहब की जो एक्सटेंशन है, वो लम्हा बलम्हा जो है वो दिन ब दिन वो तूली पकड़ती जा रही है और हुकूमत और जो इस्टेब्लिशमेंट है, उनको इस एक्सटेंशन की इतनी फ़िक्र है कि इस एक्सटेंशन के लिए वो दुनिया जहान के हर तरीका आज़मा रहे हैं कि किसी भी तरीका से कोई आईनी, गैर आईनी कुछ भी तरीका हो, लेकिन ये एक्सटेंशन जो है, ये ज़रूर होनी चाहिए। आप इस तरह ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाइए, इस वीडियो में क्या हो रहा है, फिर इसके ऊपर तबसरा करते हैं। देखिए, मौलाना एक मुसव्वदा तैयार कर रहे हैं, जिस तरह आपने अभी बताया। पीपल्स पार्टी भी तैयार कर रही है और गवर्नमेंट के पास भी एक मुसव्वदा है जो शुरू में बहुत सी अतराफ़ से ये कहा जाता रहा कि जी किसी को नहीं बांटा गया, और ये बात जो है मेरा ख्याल है ये दुरुस्त नहीं है। सबके पास मुसव्वदा था, बल्कि मुसव्वदे के ऊपर जो बातचीत हुई, मैं उसके कंटेंट्स जो हैं उनको भी मैं जानता हूँ क्या कंटेंट्स हैं, लेकिन लेट्स फॉरगेट अबाउट दैट। अब जो तीनों ड्राफ्ट तैयार होंगे, मौलाना का, पीपल्स पार्टी का, हमारा जो है, उसमें 100% इस बात का इम्कान है, 100%, बल्कि मैं समझता हूँ कि हतमी एक बात है कि वो तीनों ड्राफ्ट जो है इकट्ठे नेगोशिएट होंगे और कोशिश की जाएगी कि एक मुतफ़िका ड्राफ्ट जो है वो सामने लाया जाए। अच्छा, लेकिन जिसमें सारे जो उसके मुसन्नफ़ हैं ड्राफ्ट्स के, वो सारे के सारे मुतमिन हों। अच्छा खाई साहब, मैं क्योंकि मौलाना साहब के साथ कल और उसके अलावा इससे पहले भी मेरी काफ़ी उनके साथ तफसीली मुलाकातें हुई हैं और डिस्कशन हुई है, और जिस ड्राफ्ट की आप बात कर रहे हैं उसके बारे में भी उन्होंने मुझे ब्रीफ़ किया। फिर तहरीक इंसाफ के लोग, उनसे भी बात हुई है, हुकूमत के कुछ लोगों से भी बात हुई है। लेकिन जैसा कि आप कह रहे हैं कि अभी भी बिलावल साहब की और मोहसिन नकवी साहब की आपस में कोऑर्डिनेशन है, तो जो बिलावल साहब की हमारे साथ कल गुफ्तगू हुई हमारे प्रोग्राम में, उससे हमें कतई ऐसा तासुर नहीं मिल रहा। लेकिन मैं तो आज की बात बता रहा हूँ ना। अच्छा, आज भी आपकी कोई मुलाकात हुई बिलावल साहब? जी, मैं मुलाकात तकरीबन रोज़ाना हो रही है, लेकिन मेरा ख्याल है कि आपको थोड़ी सी जो है ना, मेरा ख्याल है मिस रीड किया है आपने। बिल्कुल एक पेज के ऊपर हैं, हमारे विद इन आवर रैंक्स जो है, हम एक दूसरे को अकोमोडेट भी कर रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला मौलाना के भी जो ख़दशात हैं जो उनको भी एड्रेस करेंगे, और कोशिश यही होगी, हमारा जो टारगेट यही है कि एक मुतफ़िका ब्रॉड बेस जो है मुसव्वदा लाया जाए, जिसके ऊपर पार्लियामेंट में मौजूद पार्टी मैक्सिमम तादाद उनकी जो है ना उनके ऊपर वोट दे। मैं ये सवाल इसलिए पूछ रहा हूँ कि अगर सब एक पेज पे हैं तो बिलावल साहब और मोहसिन नकवी साहब अलग-अलग क्यों मिलते हैं मौलाना को? ये मेरा ख्याल है कोई ऐसी फ़िक्र वाली बात नहीं है। फ़िक्र वाली नहीं, वैसे ही एक सवाल है कि पहले मोहसिन नकवी साहब, मेरा भी जी कर रहा है कि मैं मौलाना को जाके मिलें। हाँ, लेकिन हो सकता है मैं उनको सियासी मैं आपको एक खबर दे देता हूँ, सियासी गुफ्तगू करूँ ही ना उनके साथ, मेरी वैसे उनके साथ गपशप है। अच्छा, इस पे मौलाना साहब आजकल ऐसे बंदे ढूंढ रहे हैं जो उनके साथ कल टुर जाऊंगा, गैर सियासी नहीं, वो अब मौलाना साहब थोड़े से तंग आए हुए हैं, वो शायद इस्लामाबाद से आज चले जाएंगे। चले, मैं चेक कर लूंगा, तो मैं तो वैसे गपशप लगाने चले जाऊँ, मेरा उनके साथ बड़ी न्याज़मंदी है। उनके पास ऐसे ऐसे लोग भी जा रहे हैं जो ना सेनेटर हैं, ना MNA, ना उनकी पार्टी के पल्ले कुछ है। वो ना सिफारिश डलवा के नहीं, मैं वैसे आपको बता रहा हूँ, आपकी कोई और नहीं करूँगा, वो सिफारिश डलवा के चले जाते हैं मौलाना के पास। मौलाना हैरान परेशान होकर उनसे पूछते हैं आप क्या करने आए हैं? वो कहते हैं जी हम आपको अखलाकी हमायत फराहम करने आए हैं। अच्छा, अब ये एक सवाल हुआ ना, अगर आपकी इतनी कुर्बत है तो फिर आपके समेत बहुत से जो गुजरे हैं उनके बयानात, उनके बारे में, मौलाना के बारे में गलत क्यों साबित हो? ज़रा सुने आप खाई साहब, आपके बयानात क्या थे? नंबर्स पूरे हैं हमारी पार्टी के, पीपल्स पार्टी के, IPP के, वो 100% प्रेजेंट हैं। मौलाना के साथ भी बात हुई है, उनके वोट हैं, उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे वो मेरा ख्याल है दूर हो गए हैं। उसके अलावा भी वोट हैं जिनको कोई कानून या आइन जो है वो उनको पाबंद नहीं करता, वो वोट हमें देंगे। अच्छा, तो ये मौलाना साहब के बारे में अंदाज़ा गलत क्यों साबित हुआ आपका? नहीं, देखें, मैं मौलाना के साथ मिला होता ना तो हो सकता है मेरा अंदाज़ा गलत ना होता। मैंने तो जो बात मैंने रीड की हुई थी अपने दोस्तों के साथ गुफ्तगू में, लेकिन मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं जो है कोई मिस रीड किया गया। अदरवाइज़ मौलाना के हमारे जो है ना वो रास्ते जुदा नहीं है, रास्ते हमारे जो ठीक है, सियासतदानों में छोटी मोटी
اختلافات تو ہر وقت اس کا گنجائش رہتی ہے، لیکن بڑا کٹھن وقت جو ہے ہم نے اکٹھا گزارا ہوا ہے، اور مولانا صاحب چٹان کی طرح جو ہے کھڑے رہے۔ بالکل، یہ آپ صحیح کہتے ہیں، اور آپ جیسے لوگوں کے بارے میں ان کی بھی یہی رائے ہے، لیکن جب وہ دیکھتے ہیں نا کہ آپ کی طرف سے کچھ ایسے لوگ جا کے ان کو بار بار ملتے ہیں جو آپ کو ریپرزینٹ نہیں کرتے، تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ چلیں، میں بات ہو گئی آپ سے، کل اگر وہ ادھر ہوئے تو میں ان کے پاس ضرور چکر لگاؤں۔ اچھا، مولانا صاحب نے آج کیا کہا اسد کیسر صاحب کی رہائش گاہ پر، جہاں پر وہ کھانے کے لیے گئے تھے، اور ان کو یہ کہا گیا تھا یہ صرف کھانا ہے اور عارف الوی صاحب ہوں گے، لیکن وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں اپوزیشن جماعتوں کے لیڈرز بھی موجود تھے، تو وہاں سے کھانا کھا کے جب وہ نکلے تو انہوں نے کیا کہا، ذرا سنیں۔ ہم نے ان کا مسودہ مکمل مسترد کر دیا، بلکہ وہ تو اب یہ بھی کہنے کے لیے کہ ہمارا تو کوئی مسودہ ہے ہی نہیں، تو پھر جو پرووائڈ کیا گیا وہ کیا تھا، لیکن جو کچھ بھی ہمارے حوالے ہوا اس کے مطالعہ کرنے سے ہمیں کسی طریقے سے بھی کسی لحاظ سے بھی وہ قابل قبول نہیں بنا۔ یہ قوم اور ملک کی امانت پہ اس سے بڑی خیانت اور نہیں ہو سکتی تھی اگر ہم اس پر ساتھ کرتے۔ اچھا، اس میں خواجہ صاحب، مولانا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو مسودہ ان کو دیا گیا انہوں نے اس کا مطالعہ کیا، اور اس کے بعد جب اعظم نذیر تارڑ نے ان کو ایسے ایسے کر کے کہا کہ ہر قیمت پہ ہم نے اس کو منظور کروانا ہے، تو میں نے اس کو صاف صاف کہا کہ نو، ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں۔ اس کے باوجود بہت سے منسٹرز جو ہیں اور عرفان صدیقی صاحب اور بہت سے لوگ وہ کیوں کہتے رہے کہ مولانا صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جبکہ وزیر قانون کو انہوں نے منہ پہ کہہ دیا کہ ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے۔ مجھے اس گفتگو کا قطعی طور پہ علم نہیں ہے، معذرت کے ساتھ جو ہے کہ یہ جو آپ بیان کر رہے ہیں، لیکن میں تو جو میرا کلپ جو آپ نے سنایا ہے، میرا جو امپریشن یہی تھا، اور آج بھی میں کہ مولانا جو ہیں وہ بڑے زیرک سیاستدان ہیں، اور ان کی سیاسی جو منظرنامہ ہے اس کے اوپر بڑی عقابانہ نظر ہے، اور وہ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی گنجائش جو ہے وہ نکل آئے گی۔ کانسٹیٹیوشنل کوڈ پہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے بننی چاہیے، جوڈیشل ریفارمز پہ وہ کہتے ہیں بالکل بننا چاہیے، لیکن کچھ ایسی نیٹی گریٹیز ہیں، مثلا آرٹیکل 8 جو ہے ہیومن رائٹس کے بارے میں، اس کے اندر جو تبدیلیاں یا ترامیم تجویز کی گئی، اس پہ ان کے بڑے سخت تحفظات تھے۔ ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی جس میں حامد میر صاحب اور خواجہ صاحب جو ہیں وہ میوے گفتگو ہیں، ان کا انٹرویو ہے، اور ہمارے وزیر دفاع صاحب جو ہیں وہ آپ ان کو بڑا بخوبی جانتے ہیں کہ کس طریقے سے وہ آئیں بائیں شائیں کرنے کے ماہر ہیں، یعنی وہ باتوں کو لچھے دار گفتگو کرنا ان کو بڑا اچھے طریقے سے آتا ہے، یعنی بات کو ادھر سے ادھر لے کے جانا، لیکن اصل کام جو عوام کا ہے، ناظرین کام، اس آدمی کی عمر شاید 80 سال سے بھی زیادہ ہے، قبر میں اس کی ٹانگیں ہیں، لیکن باتیں یہ ایسی کرے گا کہ فلانا یہ وہ، اور عوام کا کوئی ذکر نہیں ہے اس میں، عوام جائے باڑ میں۔ یہ ان کا اپنا اوپر سے کبھی مولانا کے صاحب ان کی جو ہیں وہ محبت کی پینگیں بڑھتی ہیں، کبھی یہ جمہوریت کے گیت گاتے آپ کو نظر آتے ہیں، کبھی یہ ڈکٹیٹروں کی گود میں بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس دفعہ آپ نے اندازہ لگایا کہ کس طریقے سے ایک جمہوری حکومت کی موجودگی میں لوگوں کے ساتھ جو بے ایمانہ سلوک کیا گیا، لوگوں کو اغوا کیا گیا، ابھی جو حال ہی میں جو پی ٹی آئی کے ارکان جو اغوا ہوئے ہیں 4-5، انہی لوگوں نے ان کو اغوا کیا، اور شاید یہ اپنے ہینڈلرز کے کہنے پہ کیا، اپنی ضرورت کے تحت کیا۔ اپنی ضرورت ان کو کیا ہو سکتی ہے ناظرین کام، یہ اپنا ان کے جو سر کڑائی میں اور ہاتھ جو ہے وہ ان کے رنگے ہوئے ہیں تمام طرح کی کرپشن میں، تو عوام کی یہ بات صرف منہ زبانی کرتے ہیں، باقی اور کچھ بھی نہیں کرتے، صرف اور صرف یہ اپنے ہینڈلرز کو، اسٹیبلشمنٹ کو خوش کرنے کے لیے کسی حد تک جا سکتے ہیں، اس کے لیے کسی کو قتل کرنا، کسی کی عزت اچھالنا، کسی کی بہو بیٹی کے گھر پہ جو ہے وہ حملہ کر دینا۔ تو جس طریقے سے ابھی وہ حال ہی میں ایک ویڈیو آئی ہے وہ پی ٹی آئی کے ایک کارکن کی، کہ جس طریقے سے اس کی ماں، اس کی بیوی اور جوان بیٹی کو جو ہے وہ گھر سے اٹھایا گیا اور کہا گیا کہ اگر تم قاضی کے حق میں ووٹ نہیں دو گے تو تمہارے ساتھ دوبارہ بھی یہی سلوک ہوگا۔ ناظرین کرام، جس ریاست میں اس طرح کی باتیں جو ہیں وہ عام ہوتی چلی جائیں،
اس میں اس طرح کے جو بوڑھے شیطان قسم کے جو سیاستدان ہیں، جس طرح کہ یہ ہمارا جو وزیر دفاع جو گد ہے، یہ بیٹھا ہوا آپ کو نظر آتا ہے، لچھے دار گفتگو، یہ اللہ کو بھی جواب دے ہیں، ایک دن مریں گے یہ، اور اللہ کو بھی یہ جواب دے ہوں گے کہ انہوں نے سیاست میں اور سیاست کے نام پہ اور شیطانیت کے نام پہ جو یہ کھیل رچاتے رہے ہیں، اس کا یہ جواب یہ دیں گے ضرور۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، اور اپنے چینل کا بہت خیال کیجئے، ویڈیو اچھی لگے اس کو لائک کیجئے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع، کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔